मुफ्ती मुर्तजा कासमी साहब के बयान सुनने के लिए मुफ्ती मुर्तजा सहारनपुरी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। कुरान मुक़द्दस की आप हजरात सूरह यासीन शरीफ सुन रहे हैं और सूरह यासीन शरीफ की आयत नंबर 53 से आयत नंबर 58 तक आप हजरात के सामने पेश की गई है। इन आयतों से पहले कयामत के मंजर को कुरान करीम ने पेश किया था, जिसमें नफ़ख़ाए ऊला और नफ़ख़ाए सानिया का जिक्र था। पहली मर्तबा सूर फूका जाएगा और दूसरी मर्तबा सूर फूका जाएगा। पहली मर्तबा में जब सूर फूका जाएगा उसमें भी एक जोर की आवाज होगी, तो सब के सब पकड़ लिए जाएंगे और मरकर रह जाएंगे। किसी को वसीयत करने की फुर्सत नहीं मिलेगी, घर जाने की फुर्सत नहीं मिलेगी। जो जहां होगा वो वहीं पर पकड़ लिया जाएगा, चाहे जंगल में हो, सफर में हो, अजर में हो, घर में हो, बाहर हो, दुकान पर हो, खेत पर हो, कहीं भी हो, उसको वहीं पर मौत आकर दबोच लेगी। और दूसरा नफखा जो होगा, नफखाए सानिया जिसको कहते हैं, वो होगा कब्रों से निकलने वालों के लिए, कि कब्रों से लोग निकल निकल कर जल्दी जल्दी तेजी के साथ अपने रब की तरफ चल रहे होंगे। तो सब के सब कहेंगे, हाय हमारी बर्बादी, किसने हमें अपनी कब्रों से जगा दिया। फरिश्ते कहेंगे, ये वही कयामत है जिसका रहमान ने वादा किया था और सच्चे पैगंबरों ने तुमसे वादा किया था, ये वही है। आज के सबक और आज के दर्स में एक और नफ़खे का जिक्र फरमाया। फरमाया, इन कानत इल्ला सयहतन वाहिदतन, बस एक जोर की आवाज होगी तो सब के सब यकायक अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में सबको हाजिर कर दिया जाएगा। और ये हाजिर करना ऐसा नहीं होगा कि अपनी मर्जी से लोग जाएंगे, बल्कि जबरदस्ती, कहरन, जबरन फरिश्ते उनको अल्लाह की बारगाह में मजबूर करके और उन्हें जबरदस्ती खींच करके लाकर खड़े कर देंगे। नहीं तो हर एक आदमी चाहेगा मेरा हिसाब ना हो, मेरा हिसाब ना हो, लेकिन फरिश्ते जबरदस्ती उनको पीछे से डंडा मार मार करके उनको आगे धका रहे होंगे, चलो आगे, चलो आगे। जैसे पुलिस है ना, पुलिस किसी को अगर जमा करना होता है तो वो पीछे से मार मार करके उसे आगे करती है, चल आगे। इसी तरीके से कयामत का मंजर होगा, जुमे का दिन होगा, कयामत आएगी और सब लोग अल्लाह की बारगाह में और अल्लाह के हुजूर पकड़कर हाजिर कर दिए जाएंगे। क्या आलम होगा, कितना खौफनाक और कितना होलनाक मंजर होगा कि लोग अपने अपने बच्चों को, अपने घर वालों को भूल जाएंगे, कोई किसी की तरफ तवज्जो नहीं करेगा। इतना नफसी नफसी का आलम होगा, हर एक आदमी अपनी टेंशन और अपनी परेशानी में खड़ा हुआ होगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से ऐलान होगा, आज किसी पर जुल्म नहीं किया जाएगा। अल्लाह की तरफ से ऐलान होगा जो सारे महशर वाले सुनेंगे, आज जर्रा बराबर किसी के लिए, किसी के ऊपर जुल्म नहीं किया जाएगा। जिसने जो गुनाह किया उसको वही बदला मिलेगा, जिसने जो नेकी की उसको वही बदला मिलेगा। ऐसा नहीं होगा कि गुनाह किए कम और सजा मिले ज्यादा, ऐसा नहीं होगा। इसी तरीके से किसी ने नेकी की ज्यादा और उसको कम मिले सवाब, ऐसा नहीं होगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत खुद कहते हैं, फल-यौम ला तुज़लमु नफ्सुन शैआ, आज किसी पर जर्रा बराबर भी जुल्म नहीं किया जाएगा। जो दुनिया में तुमने किया, बोया, आज वो ही काटोगे। दुनिया में लोग
طرح طرح سے اللہ کو ناراض کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہوگا کہ ان سے کوئی حساب نہیں ہوگا, کوئی کتاب نہیں ہوگا. تو اللہ رب العزت نے اس کو بیان فرمایا ان کانت الا صیحۃ واحدۃ فاذا هم جميع لدینا محضرون. قرآن کہتا ہے بس ایک صرف زور کی آواز ہوگی. فَإِذَا هُمْ تو اچانک یکایک جمیع لدینا سب کے سب ہمارے پاس محضرون پکڑے چلے آئیں گے. اور ایک ترجمہ حاضر کر دیے جائیں گے, حاضر ہو جائیں گے سب کے سب ایک دم. ایسا نہیں ہوگا کہ قیامت آ گئی, لوگ کھڑے ہوئے ہیں, باتیں بنا رہے ہیں, جانے کے لیے تیار نہیں ہے, جیسے جلسہ ہو رہا ہو, کچھ ادھر کھڑے ہوئے ہیں, کچھ ادھر کھڑے ہوئے ہیں, کچھ ادھر کھڑے ہوئے ہیں. ایسا نہیں ہوگا. بس سب کو فرشتے مار مار کر کے سب کو ایک جگہ, بالکل جیسے چرواہا اپنی بکریوں کو ایک جگہ جمع کر دیتا ہے تھوڑی دیر میں مار کے, اسی طریقے سے سب لوگ اللہ کے حضور حاضر کر دیے جائیں گے. فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا پھر آج کے دن ظلم نہیں کیا جائے گا کسی جان پر, چاہے وہ انسان ہو, جنات ہو, خواہ کوئی بھی ہو, مرد ہو, عورت ہو, دیہات کا رہنے والا, شہر کا رہنے والا, کالا ہو, گورا ہو, عرب کا رہنے والا, عجم کا رہنے والا, کہیں کا بھی ہوگا. شیئن لا تظلم ذرہ برابر اس کے اوپر ظلم نہیں کیا جائے. اللہ کی نظر میں سب ایک ہے. ہم تو اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ میں اچھا ہوں, یہ خراب ہے, ہم تو سمجھتے ہیں, لیکن اللہ کی نظر میں سب ایک ہے. وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ تجزون کے معنی آتے ہیں بدلے کے, انعام کے. تعملون کے معنی آتے ہیں جو کام کیا ہے. عمل کہتے ہیں کام کرنے کو. اور بدلہ پاویں گے وہ صرف جو دنیا میں کفر وغیرہ کرتے تھے, یعنی یہاں اہل جہنم والوں کا تذکرہ ہے. جو جہنم کے لوگ ہوں گے, جہنم میں جانے والے ہوں گے, ان کے بارے میں تذکرہ فرمانے اللہ تعالیٰ کہ جو دنیا میں انہوں نے کفر کیا ہے, انکار کیا ہے, گناہ کیے ہیں, ان گناہوں کی سزا ان کو ملے گی. یعنی نہ کسی کی نیکی ضائع ہوگی, نہ جرم کی حیثیت سے زیادہ سزا ملے گی. ٹھیک ٹھیک انصاف ہوگا. اور جو نیک اور بد کرتے تھے فی الحقیقت عذاب اور ثواب کی صورت میں وہی سامنے آ جائے گا. آج تو کچھ سامنے نہیں ہے. بدی کر رہے ہیں تو بدی کا کوئی سمن اور کوئی قیمت اور کوئی جزا سزا سامنے نہیں ہے. اچھائی کر رہے ہیں تو اچھائی کا کچھ انعام نہیں ہے. آج کچھ سامنے نہیں ہے. لیکن کل جب جائیں گے ہم میدان حشر میں تو ہمارے ساتھ ساتھ چلے گی بدیاں بھی اور برائیاں بھی اور نیکیاں بھی. جتنی ہم نے برائیاں کی, گناہ کیے, جھوٹ بولے, گالیاں دی, ماں باپ کی نافرمانیاں کی, نمازیں چھوڑی, روزے توڑے, دوسروں کی چوری کی, ڈکیتی ڈالی, یہ سارا کا سارا جو معاملہ ہوگا یہ سب ہمارے ساتھ ہوگا کل. نماز پڑھی, روزے رکھے, زکات دی, حج کیے, یہ سب ہمارے ساتھ ہوگا. یہ نیکیاں بھی. پھر وہاں تول ہوگا. نیکیاں جس کی زیادہ ہو جائے گی وہی جنت میں جائے گا, وہی کامیاب ہو جائے گا. جس کی برائیاں بڑھ گئی وہ جہنم میں چلا جائے گا. تو اللہ یوں کہہ رہے ہیں کہ وہی بدلہ پاؤ گے جو دنیا میں تم کرتے تھے. قبر میں کرتے تھے اس کا ذکر نہیں ہے, یا ماں کے پیٹ میں کچھ کرتے تھے وہ نہیں. جو دنیا میں آنے کے بعد تم نے کیا ہے وہ تمہیں اس کی سزا اور اس کی جزا
तुम्हें मिलेगी। अब आगे जन्नत वालों का तज़किरा अल्लाह फरमाते हैं, यूं फरमाया, इन्ना अस्हाबल जन्नतिल यौमा फी शुगुलिन फाकिहून। अल्लाह रब्बुल इज्जत कहते हैं कि जब जहन्नम वालों का हाल सुन लिया है तो अब जन्नत वालों का भी तज़किरा सुन लो कि अहले जन्नत कयामत के मैदान में एक मशगले में खुश दिली के साथ बात करते हुए होंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत अहले जन्नत का हाल बता रहे हैं कि कयामत का मैदान होगा और लोग जो जन्नत वाले होंगे वो खुश दिली के साथ खड़े हुए होंगे, हंस रहे होंगे, एक दूसरे के साथ बातें कर रहे होंगे। और जो दुनिया में उनकी चाहत थी कि मेरे अपने पास रहे, जन्नत के अंदर वो सब कुछ अल्लाह रब्बुल इज्जत उनको अता फरमाएंगे। बेशक अहले जन्नत आज एक मशगले में बातें करते हुए होंगे। फाकिहून इसके माना आते हैं खुशी के साथ खड़े हुए होंगे। और अकेले नहीं बल्कि उनके साथ उनकी औरतें होंगी, उनकी हूरें होंगी, साये में खड़े हुए होंगे। लोग तो धूम में खड़े होंगे, वो साये में खड़े हुए होंगे। लोग नफ्सी नफ्सी के आलम में परेशान फिर रहे होंगे। और तख्तों पर बढ़िया वाले बेड, जिसको कुरान ने तख्त, बादशाह के जो तख्त होते हैं ना, वो शाही तख्त, इस तरीके से तख्त बिछे हुए होंगे। उनके ऊपर मुसेरिया तकिए लगे हुए होंगे और टेक लगा करके बैठे हुए होंगे। अल्लाह अकबर। कुछ लोग ऐसे होंगे जो अजाब में मुब्तला होंगे, खड़े हुए होंगे, नफ्सी नफ्सी का आलम होगा। और वही कुछ एक किस्म, क्योंकि दो किस्म के लोग हैं दुनिया में, अच्छे और बुरे। कुछ लोग ऐसे होंगे जो जन्नती होंगे, वो आराम से तकिया लगाए हुए बातें कर रहे होंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत इतना इकराम फरमाएंगे, इतनी इज्जत फरमाएंगे अपने नेक बंदों की कि कयामत के मैदान में उनके लिए वहां बेड लगे हुए होंगे, सोफे लगे हुए होंगे, आराम से बैठे हुए बातें कर रहे होंगे। अल्लाह अकबर। अल्लाह हम सबको नसीब फरमाए। और फरमाया, लहुम फीहा फाकिहतुन, उनके लिए वहां हर तरह के मेवे होंगे। जिस चीज का दिल चाहेगा बे मेहनत बे मुशक्कत के उनके पास हाजिर हो जाएगी। अगर उनका किसी फल को दिल करता है, उनके पास खुद ब खुद आएगा, वो उन्हें उठने की जरूरत नहीं होगी। बस दिल में जो इरादा आएगा कि मुझे ये खाना है, मुझे ये चीज चाहिए, मुझे ये पहनना है, अल्लाह रब्बुल इज्जत वही बैठे बैठे उसके सामने हाजिर कर देंगे। ऐसी जन्नत, जो कुछ मांगेंगे मिलेगा। और मजीद अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से अल्लाह रब्बुल इज्जत अहले जन्नत को आकर, हदीस शरीफ में आया कि जब लोग जन्नत के अंदर चले जाएंगे तो जन्नत के अंदर जाने के बाद एक नूर जाहिर होगा जन्नत में। वैसे जन्नत भी नूरानी है, लेकिन एक और नूर जाहिर होगा। जब वो नूर देखेंगे सब लोग ऊपर को नजर करके, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत का दीदार होगा। सुभान अल्लाह कहो सभी। और जब अल्लाह रब्बुल इज्जत का दीदार होगा तो सब जन्नतियों को अल्लाह रब्बुल इज्जत कहेंगे, अस्सलामु अलैकुम या अहलल जन्ना। अल्लाहु अकबर। ए जन्नत वालों, मेरी तरफ से सलामती। सलाम करेंगे अल्लाह रब्बुल इज्जत। आज यूं कहते हैं कि बड़ा छोटे को सलाम ना करे, बल्कि छोटा बड़े को करे। अल्लाह से बड़ा कौन है? अल्लाह जन्नत में, जन्नती को जब जन्नती जन्नत में चले जाएंगे, अपने नेक बंदों को अल्लाह सलाम करेंगे। आज तो हम अपने बच्चों को सलाम करना पसंद नहीं करते, अपने से छोटों को सलाम करना पसंद नहीं करते। अरे छोटा है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत कितने बड़े हैं। और अल्लाह ताला जन्नतियों को आकर कह रहे हैं, अस्सलामु अलैकुम या अहलल जन्ना, ए जन्नत वालों, मेरी तरफ से सलाम।
حدیث شریف میں آیا جنتی لوگ میدان قیامت سے فارغ ہو کر جنت میں بسدے اکرام وہ بہزار تعظیم پہنچائے جائیں گے، ہزار تعظیم کے ساتھ، عزت کے ساتھ پہنچائے جائیں گے جنت کے اندر، قیامت کے میدان کے سے فارغ ہونے کے بعد بہت عزت کے ساتھ راحتوں میں اس طرح مشغول ہوں گے کہ کسی دوسری جانب نہ التفات ہوں گی، کسی جانب دوسری نہ التفات کریں گے اور نہ توجہ کریں گے۔ یہ جہنم سے اور جہنم والوں سے بے فکر ہوں گے، اپنی لذتوں اور مزیداریوں میں اس قدر مسرور ہوں گے کہ وہ ہر ایک چیز سے بے خبر ہو جائیں گے، نہایت حساس بشاس ہوں گے۔ کنواری حوریں انہیں ملے گی جن سے وہ لطف اندوز ہو رہے ہوں گے، طرح طرح کی راگنیاں، خوش آوازیاں دل فریبی سے ان کے دلوں کو لبھا رہی ہوں گی۔ ان کے ساتھ ہی اس لطف اور سرور میں ان کی بیویاں، ان کی حوریں بھی شامل ہوں گی۔ جنتی میوے دار درختوں کے ٹھنڈے اور گھنے ساؤں میں بآرام تختوں پر تکیوں سے لگے بے غمی اور بے فکری کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی مہمانداری سے مزے اٹھا رہے ہوں گے۔ اللہ اکبر۔ ہر قسم کے میوے بکثرت ان کے پاس موجود ہوں گے، اور بھی جس چیز کو جی چاہے گا خواہش پوری کی جائے گی۔ سنن ابن ماجہ کی کتاب الزہد میں ہے کہ ابن ابی حاتم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم میں سے کوئی اس جنت میں جانے کا خواہش مند اور اس کے لیے تیاریاں کرنے والا اور مستعدی ظاہر کرنے والا ہے جس میں کوئی خوف و خطر نہیں؟ رب کعبہ کی قسم، اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں، رب کعبہ کی قسم وہ سراسر نور ہی نور ہے، جنت نور ہی نور ہے، اس کی تازگیاں بے حد ہیں، اس کا سبزہ لے رہا ہے، اس کے بالا خانے مضبوط و بلند اور پختہ ہیں، اس کی نہریں پر ہیں اور رواں ہیں، اس کے یہاں اس کے پھل ذائقے دار اور پکے ہوئے اور بکثرت ہیں، اس میں خوبصورت نوجوان حوریں ہیں، ان کے لباس ریشمی اور بیش قیمت ہے، اس کی نعمت ابدی اور لازوال ہے، وہ سلامتی کا گھر ہے، وہ سبزہ اور تازے پھلوں کا باغ ہے، اس کی نعمتیں بکثرت اور عمدہ ہیں، اور اس کے محلات بلند و بالا اور مزین ہیں۔ یہ سن کر جتنے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ وہاں موجود تھے، سب نے کہا حضور ہم اس کے لیے تیاریاں کریں گے۔ آج مسلمان کو یہ بات کہہ دی جائے تو بہت کم ایسے ہوں گے جی ہم اس کی تیاری کریں گے۔ صحابہ نے سب نے کہا یا رسول اللہ ہم اس کی تیاری کریں گے جو آپ کہہ رہے ہیں، اس کی کوشش کریں گے ہم، اس لیے ہمیں بھی اس کی تیاری کرنی ہے۔ تو سب نے کیا کہا؟ جی حضور ہم اس کی تیاریاں کریں گے اور کرنے اور اس کے حاصل کرنے کی کوشش کرنے والے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں فرمایا کہ انشاءاللہ کہو، سبھی تم بھی کہو انشاءاللہ۔ چنانچہ انہوں نے سب صحابہ نے کہا انشاءاللہ کہ ہم اس کی تیاری کریں۔ تو معلوم یہ ہوا، اور فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جتنی جنتی اپنی نعمتوں میں مشغول ہوں گے، اوپر کی جانب سے ایک نور چمکے گا، یہ اپنا سر اٹھا گے تو اللہ تعالیٰ کے دیدار سے مشرف ہوں گے، اور رب کہے گا السلام علیکم یا اہل الجنہ، اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کو پڑھا سلام قولا من رب الرحیم، سلام بولنا ہے رب رحمان سے۔ تو یوں فرمایا لہم فیہا فاکہۃ لہم ما یدعون، ان کے لیے اس میں ہر طرح کے میوے ہوں گے اور ان کے لیے وہ ہوگے جو وہ مانگیں گے۔ یہاں یدعون فرمایا، یسألون نہیں فرمایا۔ یسألون کے معنی بھی مانگنے کے ہیں اور یدعون یہ پکارنے کے ہیں۔ تو یہ حضرات مفسرین نے جواب دیا ہے کہ یسألون جو ہے وہ محنت کے ساتھ مانگا جاتا ہے، اس میں محنت ہوتی ہے، مشقت ہوتی ہے جب وہ ملتا ہے۔ یدعون جو ہے
وہ اس میں کوئی محنت اور کوئی مشقت نہیں، صرف زبان سے بات نکالیں گے اور ان کے سامنے وہ حاضر کر دیا جائے گا۔ اتنی آسانی کے ساتھ جنت کی چیزیں ہمارے پاس آئے گی۔ سلام قولا من رب الرحیم، سلام بولنا ہے رب رحمان کی طرف سے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ ان سب کو سلام کریں گے، سلام بولیں گے جنتیوں کو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو جنتی عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، جہنمی عمل سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک۔